مولاي صل وسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سهر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا. نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد فخر عالم بادشاہ شجاع سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دل جبریل سے کہنے لگے شاہ امم. ایک دل جبریل سے کہنے لگے شاہ امم. تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے شاہ دیئے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں. رب کی قسم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته.
بكل هول من الأهوال مقتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.